नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल अम्मा बाद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हयातुस सहाबा के दर्स में आज चलते हैं। हज़रत इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि कुछ मुशरिक लोगों ने खूब कत्ल किया था और खूब ज़िना किया था। वे लोग हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाज़िर होकर कहने लगे, आप जो बात कहते हैं और जिसकी आप दावत देते हैं वह बहुत अच्छी है। आप हमें बताएं कि हमने जो गुनाह किए हैं क्या उनका कोई कफ़ारा हो सकता है। इस पर यह आयत नाजिल हुई, वल्लज़ीना ला यदऊन मअल्लाहि इलाहा आखर वला यक़्तुलून नफ्सल्लती हर्रमल्लाहु इल्ला बिल हक़्क़ि वला यज़्नून कुल या इबादिल्लज़ीना असरफ़ू अला अनफुसिहिम ला तक़नतू मिन रहमतिल्लाह। पिछली हदीस में यह मालूम हुआ कि यह आयत हज़रत वहशी के बारे में नाजिल हुई थी। इस हदीस में यह मालूम हो रहा है कि यह आयत चंद मुशरिक लोगों के बारे में नाजिल हुई हैं। हज़रत अबू सलबा खुशनी रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मरतबा एक लड़ाई से सफ़र से वापस तशरीफ़ लाए। आपने मस्जिद में जाकर 2 रकात नमाज़ पढ़ी और आपको यह बात पसंद थी कि सफ़र से वापसी पर पहले मस्जिद में जाएं और उसमें 2 रकात नमाज़ पढ़ें, फिर हज़रत फ़ातिमा के घर जाएं और उसके बाद अपनी बीवियों के घरों में जाएं। चुनांचे एक मरतबा सफ़र से वापस तशरीफ़ लाए और अपनी बीवियों के घरों से पहले हज़रत फ़ातिमा के घर तशरीफ़ ले गए तो हज़रत फ़ातिमा ने अपने घर के दरवाज़े पर आपका इस्तकबाल किया और आपके चेहरे अनवर और आँखों का बोसा लेने लगीं और रोने लगी तो उनसे हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्यों रोती हो? उन्होंने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपकी यह हालत देखकर रो रही हूँ कि आपका रंग सफ़र की मशक्क़त की वजह से बदल चुका है और आपके कपड़े पुराने हो गए। तो उनसे आपने फरमाया, ऐ फ़ातिमा मत रो, अल्लाह ने तुम्हारे बाप को ऐसा दीन देकर भेजा है जिसको अल्लाह रूए ज़मीन के हर पक्के घर में, हर कच्चे घर में और हर उन्हीं खैमे में ज़रूर दाखिल करेंगे। जो इस्लाम में दाखिल होंगे वे इज़्ज़त पाएंगे और जो दाखिल नहीं होंगे वे ज़लील होंगे। और दुनिया के जितने हिस्से में रात पहुंचती है उतने हिस्से में यह दीन भी पहुंचेगा, यानी सारी दुनिया में पहुँच कर रहेगा। हज़रत तमीम दारी रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि मैंने हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यह फरमाते हुए सुना कि जहाँ तक दिन रात पहुँचते हैं यानी सारी दुनिया में यह दीन ज़रूर पहुँचेगा और हर पक्के और कच्चे घर में अल्लाह ताला इस दीन को ज़रूर दाखिल करेंगे। मानने वालों को इज़्ज़त देकर और न मानने वाले को ज़लील करेंगे। इस्लाम और अहले इस्लाम को अल्लाह पाक इज़्ज़त देंगे और कुफ्र को ज़लील व रुसवा करेंगे। हज़रत तमीम दारी फरमाया करते थे कि मैंने इस मंज़र को अपने ख़ानदान में अच्छी तरह देखा कि उनमें से जो मुसलमान हुए खैर व शराफ़त और इज़्ज़त ने उनके कदम चूमे और जो काफिर रहे वे ज़लील हुए, उनको छोटा बनना पड़ा और जिज़िया देना पड़ा। हज़रत अनस रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि हज़रत अबू मूसा रज़ियल्लाहु अन्हु ने मुझे तुस्तर की फ़तह की खुशखबरी सुनाने के लिए हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु के पास भेजा। कबीला बकर बिन वाइल के 6 आदमी मुर्तद होकर मुशरिकीन से जा मिले थे। उनके बारे में हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने मुझसे पूछा कि बकर बिन वाइल के उन आदमियों का क्या हुआ।
میں نے کہا کہ امیر المومنین، وہ لوگ مرتد ہو کر مشرکین سے جا ملے تھے، ان کا علاج تو یہی تھا کہ ان کو قتل کر دیا جاتا۔ تو حضرت عمر نے فرمایا، وہ لوگ صحیح سالم میرے ہاتھ آ جاتے تو یہ مجھے ساری دنیا کے سونے چاندی سے زیادہ پسند ہوتا۔ میں نے کہا کہ امیر المومنین، اگر وہ آپ کے ہاتھ آ جاتے تو آپ ان کے ساتھ کیا برتاؤ فرماتے؟ انہوں نے فرمایا کہ وہ اسلام کے جس دروازے سے باہر نکل گئے تھے میں ان پر اسی دروازے میں واپس آ جانے کو پیش کرتا، پھر اگر وہ اسلام کی طرف واپس آ جاتے تو میں ان کے اسلام کو قبول کر لیتا، ورنہ انہیں جیل خانے میں ڈال دیتا۔ حضرت عبد الرحمن قاری کہتے ہیں کہ حضرت ابو موسیٰ رضی اللہ عنہ کی طرف سے ایک آدمی امیر المومنین حضرت عمر رضی اللہ بن خطاب رضی اللہ عنہ کی خدمت میں حاضر ہوا۔ حضرت عمر نے اس سے لوگوں کے حالات پوچھے جو اس نے بتائے۔ اس نے کہا کہ یہ عجیب بات پیش آئی کہ ایک آدمی مسلمان ہو کر پھر کافر ہو گیا۔ حضرت عمر نے فرمایا کہ تم نے اس کے ساتھ کیا برتاؤ کیا؟ اس نے کہا کہ مجھے بلا کر اس کی گردن اڑا دی۔ حضرت عمر نے فرمایا، کیا تم نے اسے 3 دن قید کیا اور روزانہ اسے ایک روٹی کھلائی اور اس سے توبہ کرائی؟ اگر تم ایسا کر لیتے تو شاید وہ توبہ کر لیتا اور اللہ کے دین میں واپس آ جاتا۔ اے اللہ، اس موقع پر میں موجود نہیں تھا اور نہ ایسا کرنے کا میں نے حکم دیا تھا، اور اب جب مجھے اس واقعے کا علم ہوا تو میں اس سے راضی بھی نہیں ہوا۔ حضرت عمرو بن عاص رضی اللہ تعالیٰ نے امیر المومنین حضرت عمر رضی اللہ عنہ کو ایک خط لکھا جس میں انہوں نے ایک آدمی کے بارے میں پوچھا کہ وہ اسلام میں داخل ہوا پھر کافر ہو گیا، پھر اسلام میں داخل ہوا پھر کافر ہو گیا، یہاں تک کہ ایسا اس نے کئی بار کیا، کیا اس سے اسلام قبول کیا جائے گا؟ تو حضرت عمر نے ان کو یہ جواب لکھا، جو اب تک اللہ پاک لوگوں نے اسلام قبول کرتے رہیں، جب تک اللہ پاک لوگوں سے اسلام قبول کرتے رہیں تم بھی اس سے اسلام قبول کرتے رہو، اس لیے کہ اب اس پر اسلام پیش کر کے دیکھو، اگر وہ قبول کر لے تو اسے چھوڑ دو، ورنہ اس کی گردن اڑا دو۔ حضرت ابو عمران زونی رحمۃ اللہ علیہ زونی کہتے ہیں کہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کا ایک راہب کے پاس سے گزر ہوا، آپ وہاں کھڑے ہو گئے، لوگوں نے راہب کو پکار کر کہا کہ یہ امیر المومنین ہیں۔ اس نے جھانک کر دیکھا تو اس پر تکلیفیں اٹھانے اور مجاہدہ کرنے اور دنیا سے بے تعلق ہونے کی نشانیاں دکھائی دے رہی تھی، یعنی مجاہدوں کی کثرت کی وجہ سے بہت خستہ حال اور کمزور ہو رہا تھا۔ اسے دیکھ کر حضرت عمر رو دیے اور ان سے کسی نے کہا، آپ مت روئیے، یہ تو نصرانی ہیں، مسلمان نہیں ہیں۔ تو حضرت عمر نے فرمایا کہ یہ مجھے معلوم ہے، لیکن مجھے اس پر ترس آ رہا ہے اور اللہ تعالیٰ کا ارشاد یاد آ رہا ہے، عاملۃ ناصبۃ تصلیٰ نارا حامیہ۔ بہت سے لوگ محنت کرنے والے تھکے ہوئے ہیں، گریں گے دھکتی ہوئی آگ میں، یعنی کافی لوگ جو دنیا میں بڑی بڑی محنت کرتے ہیں اللہ کے یہاں کچھ قبول نہیں ہوتی، اس لیے دنیا کی مشقتیں اٹھانے کے باوجود دوزخ میں جائیں گے۔ مجھے اس بات پر ترس آیا کہ دنیا میں تھکا دینے والی محنت کر رہا ہے اور اتنے مجاہدے برداشت کر رہا ہے، لیکن مر کر پھر بھی دوزخ میں جائے گا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو کہنے سننے سے عمل کی توفیق عطا فرماوے، اور جو کچھ سنا ہے اس پر مکمل عمل کر کے دوسروں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرماوے۔ جو ہم نے سنا ہے اس کو جہاں تک ہو سکے
کہ ہم جہاں تک پھیلائیں گے جتنے دین کی باتوں کو، دعوت کی باتوں کو، خاص کر کے اپنے دعوت کے ساتھیوں کے لیے ہے۔ اللہ ہم سب کو عمل کی توفیق فرمائے۔ سبحان اللہ وبحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدک ونشہد ان لا الہ الا انت ونستغفرک ونتوب الیک۔ سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون والسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ الحمدللہ اب انشاءاللہ اللہ چاہے تو آنے والے درس میں حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کا افراد کو دعوت دینا، اس کو ہم سنیں گے اللہ نے چاہا تو، اللہ کی توفیق سے۔ آمین یا رب العالمین۔